बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इमरान खान की पुकार पर दुनिया के 77 तरक्की पजीर ममालिक को फ़ायदा हुआ है। इमरान खान ने आलमी सतह पर किस तरह अपनी लीडरशिप का लोहा मनवाया है और अक़वाम मुत्तहिदा और G20 ममालिक ने किस तरह उनके बयान की हमायत की है, ये आज की वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं। इसके साथ मैं अपने तमाम व्यूअर्स से रिक्वेस्ट करूंगा जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन का बटन दबाइए और कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट कीजिए और अपने फीडबैक से आगाह कीजिए। आपको याद होगा जब प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने दुनिया से ये अपील की कि एक तरफ कोरोना वायरस जैसी मूजी वर्स जो वबा है उसने पूरी दुनिया को अपने घेरे में ले लिया है, तो दूसरी तरफ गरीब जो तरक्की पजीर ममालिक हैं वो चूँकि IMF, वर्ल्ड बैंक, G20 ममालिक और दुनिया के मुख्तलिफ जो मॉनिटरी फंड्स वाले एजेंसीज हैं उनके मकरूज हैं, तो उन्होंने एक साथ अदा करनी है। और इन हालात के अंदर जब दुनिया को जिंदगी और सेहत के मामलात से नबर्द आज़मा होना पड़ रहा है, इन हालात में किस तरह वो अपने कर्जों की एक साथ अदा कर सकते हैं। अव्वल तो बैनुल-अक़वामी मालियाती इदारों को इन गरीब तरक्की पजीर ममालिक के कर्जों को माफ़ करना चाहिए। अगर माफ़ी नहीं हो सकती तो कम अज़ कम रीज़नेबल पीरियड के लिए उसका डिले होना चाहिए। ये वो बयान था जब प्राइम मिनिस्टर ने ये बैनुल-अक़वामी बरादरी से, यूनाइटेड नेशन से रिक्वेस्ट की, तो हमारे यहाँ के छोटे और पस्त देन वाले घटिया दानश्वरों ने और वजीफा खोर सहाफ़ियों ने इसका मजाक उड़ाया कि देखिए इमरान खान तो है ही शुरू का मांगता, इसको मांगने की आदत है। ये कभी शौकत खानम के नाम से मांगता है, कभी नमल यूनिवर्सिटी के नाम पर मांगता है, कभी गरीब लोगों की इमदाद के लिए मांगता है। तो अब इसको हमने प्राइम मिनिस्टर बनाया इतने वोट देने के बाद, तो फिर भी ये उन गरीब लोगों को अपने मुल्क के लिए तो मांग ही रहे, अब ये और पूरी दुनिया के जो तरक्की पजीर ममालिक हैं, गरीब ममालिक हैं, उनके लिए मांगना शुरू हो गया है। आपने देखा पाकिस्तान के अंदर भी आपने जो पाकिस्तानी हैं, ओवरसीज पाकिस्तानी को जब इमरान खान ने रिक्वेस्ट की कि आप वजीर आजम रिलीफ फंड में आपने पैसे जमा करवाएं, तो बहुत सारे लोग इसका मजाक उड़ा रहे हैं। मैं बेसिकली मुझे हैरत नहीं होती कि कोई बंदा अगर गैर जानबदार हो और वो इस पर बात करे तो कोई मसला नहीं, उसकी राय हो सकती है, मगर मैं हैरान होता हूं जब पीपल्स पार्टी, नून लीग यानी जरदारी और शरीफ ब्रादर्स की कोई पार्टी का बंदा इस नुक्ते पर तनकीद करता है, तो ये तो फर्ज बनता है कि उससे पूछा जाए कि भाई 35 साल तक तुम इस मुल्क पर हुकूमत करते रहे, तुम्हारे लीडर जो है यहाँ पर इस मुल्क को 95 अरब डॉलर का मकरूज बनाकर गए। अगर तो वो यहाँ से हुकूमत छोड़ने के बाद मुल्की खजाने में 95 अरब डॉलर छोड़ के गए होते तो फिर आज हमें इमरान खान को मांगने की ज़रूरत नहीं थी, और वो अगर मांगते तो फिर आपकी तनकीद बनती थी। मगर कितने शर्म का मकाम है और कितना अजीब पस्त ज़हनियत है कि आपके लीडर जिनकी वजह से ये मुल्क मकरूज हुआ और गरीब आदमी इलाज से, तालीम से महरूम हुआ, और फिर जब वही हमारा प्राइम मिनिस्टर जो है इस मुल्क के गरीबों की खातर और तरक्की पजीर लोगों के जो ममालिक हैं उन इंसानों की जानो माल और हेल्थ के लिए अगर बैनुल-अक़वामी इदारों से अपील कर रहा है, तो बजाय आपको तनकीद करने के आपको शर्म से डूब मरना चाहिए था। मगर ये शर्म जो है ये ना तो पढ़ने से आती है, ना ये मालो ज़र से खरीदी जा सकती है। तो अब जब प्राइम मिनिस्टर पर ये तनकीद की जाती रही, अभी भी आप देखिए ट्विटर पर और सोशल मीडिया के दीगर टूल्स पर तनकीद की जा रही है, मगर ये इमरान खान है, ये जरदारी और नवाज शरीफ नहीं है। दुनिया भी जानती है कि ये शख्स जो बात करता है अंदर से करता है, ये कोई करप्ट आदमी नहीं है, एक दुनिया इसको जानती है, लीडर है। तो इस हवाले से जो वजीर आजम की पुकार थी उसको अक़वाम मुत्तहिदा ने बड़ा सीरियस लिया, और अक़वाम मुत्तहिदा के जो सेक्रेटरी जनरल है एंटोनियो गुतेरेस जो हैं, एंटोनियो गुतेरेस जो हैं, उन्होंने खिताब करके G20 ममालिक को इस पर कायल किया। उन्होंने IMF से बात की और बात करने के बाद
وہ اس نتیجے پر پہنچے کہ اب 1 سال کے لیے جو ہے ان کا قرضہ جو ہے وہ معاف کیا جاتا ہے۔ اس سے پہلے آپ کوئی کہہ سکتا ہے نہیں یہ تو ویسے ہی انہوں نے معاف کرنا تھا، تو اس میں عمران خان کا تو نام کیا ہو گیا؟ تو بھائی آپ یونائٹڈ نیشنز کے حوالے سے آج کے دن جو BBC نے رپورٹ کیا ہے اس کے مطابق جو یہ ایکشن لیا گیا ہے یہ پرائم منسٹر عمران خان کی ریکویسٹ کرنے کے بعد لیا گیا ہے، اور اس پر سیکرٹری جنرل اقوام متحدہ نے کہا ہے کہ ہم عمران خان کے اس ریکویسٹ کو، اس بیان کی حمایت کرتے ہیں، اور یہ بالکل انہوں نے کہا میری جذبات سے کی عکاسی کرتا ہے، اور میں بھی ریکویسٹ کرتا ہوں بین الاقوامی مالیاتی اداروں کو اور جو ورلڈ لیول کے جو بڑے امیر ممالک ہیں، G20 ممالک ہیں، جن کے قرضے جو ہے ترقی پذیر مختلف ممالک کی طرف ڈیو ہیں، وہ ان کی معافی کریں۔ اگر معافی نہیں کر سکتے تو کم از کم ان کا ڈیلے کریں اور انٹرسٹ ریٹ کو کم کریں۔ اب جو ہے یہ خود انہوں نے جو ہے ذکر کیا ہے کہ عمران خان نے اس کو ریکویسٹ کی ہے۔ اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ ریلیف جو ہے اب 1 سال کا ریلیف دے دیا گیا ہے، اور یہ اب جو قرضے 2020 میں جو اقساط ادا کرنی تھی ان ممالک نے وہ اب جا کر کریں گے 2022 اور 2024 کے اندر۔ یہ ایک فائدہ ہوا اتنا بڑا جو ہے اس حوالے سے، اور اس حوالے سے جو یہ برطانوی جوبلی ڈیٹ کمپین کے مطابق جو ہے 12 ارب ڈالر کا اس پر فرق پڑے گا ابھی جو رپورٹ ہے، لیکن اس کو بڑھایا کیسے جا رہا ہے؟ یہ رپورٹ تھی یونائٹڈ نیشنز کی۔ اب ہم آتے ہیں کہ G20 ممالک نے جب اقوام متحدہ نے ریکویسٹ کی تو اس پر ایکشن کیا کیا۔ اب اس وقت جو G20 ممالک ہیں میں آپ کو بتا دوں 19 کنٹریز اس میں شامل ہیں، ایک یورپی یونین، اس کو کہا جاتا ہے G20 ممالک۔ اس کے اندر امریکہ ہے، یونائٹڈ کنگڈم ہے، سعودی عربیہ ہے، ساؤتھ کوریا ہے، ساؤتھ افریقہ ہے، اور اس کے علاوہ فرانس ہے، اٹلی ہے، اس طرح کے ممالک جو ہے اور بھی ہیں، ترکی بھی ہے، جاپان بھی ہے، جرمنی بھی ہے، رشیا بھی ہے۔ تو یہ اس طرح کے ممالک جو ہیں G20 ممالک ہیں جنہوں نے آگے جو نسبتاً معاشی حوالے سے اچھے ممالک ہیں وہ اس G20 کے اندر شامل ہے۔ G20 نے یہ اعلان کیا ہے کہ جو سعودی وزیر خارجہ وزرائے خارجہ کی ایک کانفرنس ہوئی ہے، اور اس کے ساتھ جو ورلڈ بینک اور IMF یہ جو بین الاقوامی مالیاتی ادارے ہیں ان کی سربراہان کی جو ہے وہ کانفرنس کال ہوئی ہے۔ ویڈیو لنک کے ذریعے انہوں نے یہ طے کیا ہے کہ اس وقت تک، اور پھر ایک بڑی خوشخبری دی ہے، میں کہتا ہوں کہ اس کا کریڈٹ جو ہے وہ عمران خان کو جاتا ہے اور باقی جو ہے وہ اداروں کو تو جاتے ہی ہے۔ انہوں نے کہا جو سعودی وزیر خارجہ چونکہ اس وقت G20 کو ہیڈ کر رہے ہیں یہ سعودی عربیہ، انہوں نے بیان کیا ہے کہ ترقی پذیر ممالک ایک تو 77 جو کنٹریز ہیں ان کو ہم قرضوں کے حوالے سے ریلیف دینے جا رہے ہیں۔ آپ کو علم ہوگا چند دن پہلے جو IMF اور ورلڈ بینک نے 25 ممالک کو ریلیف دینے کا اعلان کیا تھا، اس کے اندر پاکستان شامل نہیں تھا، مگر اس رپورٹ کے اندر جو آج BBC کے اندر، CNN، بین الاقوامی جو نیوز ایجنسیز ہیں ان کے اندر چھپی ہے، اور وہ یہ کہ ابھی 77 جو ترقی پذیر ممالک ہیں ان کو اس سے فائدہ ہوگا، اور اس سے فائدہ اٹھانے کے لیے وہ کہتے ہیں کہ آپ جتنا چاہیں اس پر خرچ کریں، کرونا وائرس کا خاتمہ ہونا چاہیے، لیکن آپ کے پاس اس کی رسیدیں ہونی چاہیے۔ یہ انہوں نے سٹیٹمنٹ دی ہے۔ اب یہ وہ رسیدیں ہیں جو پرائم منسٹر جو ہے وہ ہمارے محترم میاں نواز شریف سے مانگی گئی تو آج تک ان کو رسیدیں نہیں ملی۔ اسی وجہ سے بین الاقوامی ادارے جو ہے وہ پھر جو ہے وہ اعتماد نہیں کرتے، وہ نواز شریف صاحب کو، زرداری صاحب کو آج تک رسیدیں نہیں ملی، وہ کبھی نہیں ملیں گی۔ تو یہ انہوں نے مشروط کیا ہے کہ آپ، وہ کہتے ہیں ہم آپ کو جو پرانی قسطیں ہیں وہ تو ڈیلے کر ہی رہے ہیں، مگر اس کے ساتھ ہماری جو کوشش ہے اور آئندہ چند دنوں کے اندر ہم ریلیف دینے والے ہیں اور خوشخبری دینے والے ہیں تمام ترقی پذیر ممالک کو کہ اس جو نئی آپ کو امداد دینے جا رہے ہیں وہ 200 ارب ڈالر جو ہے وہ ہمارا ارادہ ہے کہ آپ کو پیکج دیا جائے۔ تو یہ اتنی بڑی جو اچیومنٹ ہے، یقیناً یہ عمران خان کے اس بیان کے بعد دنیا کے 77 ممالک کو فائدہ ہوا، پاکستان کو فائدہ ہوا،
اور عمران خان کی جو قیادت ہے، آپ نے دیکھا جب یونائٹڈ نیشنز میں انہوں نے خطاب کیا اور باقی بھی جہاں پہ بات کرتے ہیں، آپ دیکھتے ہیں کہ فوکس جہاں پر مودی بھی ہوتا ہے تو پوری دنیا کا جو میڈیا ہے وہ عمران خان کی لیڈرشپ کو اور ان کی شخصیت کو فوکس کرتا ہے، تو دنیا ان کی لیڈرشپ کو مان رہی ہے، مگر چند جو مداری چغادری وظیفہ خور اگر نہیں بھی مانتے تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ، اللہ ہی عزت دیتا ہے، اللہ جو جسے چاہتا ہے ذلت دیتا ہے، تو یہ جو ہے اسی کے فیصلے ہیں۔ تو اب اس حوالے سے جو ہے وہ بہت بڑا یہ ایک فائدہ ہوا ہے، میں نے کہا یہ آپ تک پہنچا دیا جائے، جو ہی کوئی لیٹسٹ اپ ڈیٹ ہوگی تو آپ تک پہنچائی جائے گی۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اپنے میزبان ساجد گندڑ کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔